Okay, today we are going to start a new poem. There is a good time coming, यानी कि अच्छा वक्त आने वाला है. This poem is on page number 94. Page number 94, there is a good time coming. This poem is written by Charles Mackay. He was born in 1814 and died in 1889. चार्ल्स मैके ने ये नज़म लिखी है और इनकी पैदाइश सन 1814 में हुई और इनकी डेथ सन 1889 में हुई. स्कॉटिश सॉन्ग राइटर, स्कॉटलैंड से इनका ताल्लुक़ था. गीत लिखा करते थे, नज़में लिखा करते थे. ही वॉज बॉर्न इन पर्थ ऑस्ट्रेलिया का जो एक शहर है वहाँ इनकी पैदाइश हुई. हिज मदर डाइड वाइल ही वॉज एन इन्फेंट, यानी कि जब वो शीर ख्वार बच्चे थे तो उनकी वालदा की डेथ हो गई थी. ही वेंट टू स्कूल इन ब्रसल्स इन 1828. फिर उन्होंने जो है वो स्कूल में दाखिला लिया सन 1828 में ब्रसल्स के एक स्कूल में. और एंड बिगैन राइटिंग वर्सेस, और फिर उसके बाद वर्सेस यानी कि इन्होंने शेर व शायरी शुरू कर दी. इन बोथ इंग्लिश एंड फ्रेंच, अंग्रेज़ी ज़बान में भी फ्रेंच ज़बान में भी. इन 1830 सन 1830 में. ही रिटर्न टू लंदन एंड वर्क फॉर द मॉर्निंग क्रॉनिकल टिल 1884. और फिर वो लंदन वापस आए और वहाँ पर उन्होंने एक मैगज़ीन था मॉर्निंग क्रॉनिकल नाम से, उसके लिए काम शुरू किया. 1884 तक काम करते रहे, उसके साथ मुंसलिक रहे. एंड दैन बिकेम एडिटर ऑफ आर्गस, और फिर वो एडिटर बने. एक मैगज़ीन था आर्गस उसके. बिसाइड्स इज एक्सट्रीमली पॉपुलर सॉन्ग्स, अच्छा उनके जो मशहूर गीत हैं, नज़में हैं, सम ऑफ विच स्टिल लाइव. मैके रोड बुक्स ऑन ट्रैवल, इसके अलावा उन्होंने बहुत सारी किताबें भी लिखी. सफ़र के ऊपर किताब लिखी, हिस्ट्री तारीख़ के ऊपर एंड बायोग्राफी के ऊपर. एंड वाज अ गुड ऑल राउंड जर्नलिस्ट, और एक बहुत अच्छे सहाफ़ी भी माने जाते थे. अब मूव करते हैं हम पोम की तरफ. स्टैंजा नंबर 1. देयर इज़ अ गुड टाइम कमिंग बॉयज़, अ गुड टाइम कमिंग. देयर इज़ अ गुड टाइम कमिंग यानी कि अच्छा वक्त आने वाला है, खुशियों का ज़माना आने वाला है. अ गुड टाइम कमिंग, अच्छा वक्त आने वाला है. वी में नॉट लिव टू सी द डे, शायद हम उस वक्त को देखने के लिए ज़िंदा ना रहें. बट अर्थ शैल गिलिस्टन इन द रे, लेकिन ज़मीन जो है वो इन ज़मीन आने वाले अच्छे ज़माने की शुआओं से चमक उठेगी. अर्थ शैल गिलिस्टन यानी कि ज़मीन चमक उठेगी. इन द रे, उन आने वाली अच्छी शुआओं की वजह से. ऑफ द गुड टाइम कमिंग यानी कि आने वाले अच्छे वक्तों में. कैनन बॉल्स कहते हैं तोप के गोलों को. में एड द ट्रूथ, शायद ही सदाकत की कुछ मदद करें. में एड द ट्रूथ यानी कि इस सदाकत की शायद ही कुछ मदद करें. बट थॉट्स अ वेपन स्ट्रॉन्गर, लेकिन नज़रिया जो है वो एक मजबूत हथियार है. वी विल विन आवर बैटल बाय इट्स एड, यानी कि हम अपनी जंग इसकी क़ुव्वत से जीतेंगे. वेट अ लिटिल लॉन्गर, बस थोड़ा सा इंतज़ार करें. यानी कि यहाँ पे जो पोएट है वो कहते हैं कि कैनन बॉल्स में एड द ट्रूथ, यानी कि ये जो जंगें होती हैं, मार पीट होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं, शायद ही इस हकीकत की कुछ इस सदाकत की कुछ मदद करें. ऐसा नहीं होगा कि आने वाले अच्छे वक्तों में लड़ाई होगी, जंगें होंगी, लेकिन नज़रिया जो है वो मजबूत हथियार होगा. एक अच्छी सोच, अच्छा नज़रिया जो है वो कौमों की तरक्की के लिए मजबूत हथियार होगा. और कौमें जो हैं अपनी जंग इस अच्छे नज़रिए की मदद से जीतेंगी. वेट अ लिटिल लॉन्गर, बस थोड़ा सा इंतज़ार करें. यानी कि सेकंड स्टैंजा में पोएट कहते हैं कि आने वाले अच्छे वक्तों में जंगें नहीं होंगी, लोग इससे दूर रहेंगे, बल्कि अच्छे नज़रिए के साथ तमाम ममालिक जो है आपस में मिलजुल कर रहेंगे. देयर इज़ अ गुड टाइम कमिंग बॉयज़, अ गुड टाइम कमिंग. बच्चों, अच्छा वक्त आने वाला है, अच्छा वक्त आने वाला है, खुशियों का ज़माना आने वाला है. द पेन यानी कि कलम. शैल सुपरसीड द सॉर्ड, यानी कि वो आने वाले अच्छे वक्तों में कलम जो है वो जगह ले लेगा किसकी? सॉर्ड कहते हैं तलवार को, तलवार की जगह ले लेगा. एंड राइट नॉट माइट, और जो एंड राइट यानी कि जो हक पर होगा, जो सच्चा होगा, नॉट माइट ना कि ताकतवर. शैल बी द लॉर्ड, वही हुक्मरानी करेगा. शैल बी द लॉर्ड, वही हुक्मरानी करेगा. इन द गुड टाइम कमिंग, आने वाले अच्छे वक्तों में. यानी कि यहाँ पे पोएट क्या कहते हैं
کہ جب اچھا وقت آئے گا تو اس زمانے میں کیا ہوگا کہ لوگ ویپنز کو پریفر نہیں کریں گے، ہتھیار کو زیادہ توجہ نہیں دیں گے، بلکہ اس سے بہتر یہ سمجھیں گے کہ ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، اچھی اور مناسب تعلیم حاصل کرنی چاہیے تاکہ ہم معاشرے میں اچھا مقام حاصل کر سکیں اور ترقی حاصل کر سکیں۔ یعنی کہ قلم جو ہے وہ جگہ لے لے گا کس کی؟ سارڈ کی، تلوار کی، ہتھیار کی۔ نیکسٹ اسٹینزا نمبر 4 کی طرف موو کرتے ہیں۔ ورتھ ناٹ برتھ، یعنی کہ ولادت نہیں قابلیت۔ ورتھ ناٹ برتھ یعنی کہ ولادت نہیں بلکہ قابلیت۔ شیل رول مین کائنڈ، یعنی کہ مین کائنڈ بنی نوع انسان پر رول حکمرانی کرے گی۔ کیا چیز؟ ولادت نہیں قابلیت۔ اب ولادت نہیں قابلیت سے مراد یہ ہے کہ اکثر ممالک میں ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی رول کرتا ہے کسی کنٹری کو، اس کے جانے کے بعد جو ہے اس کے بچے آ جاتے ہیں، پھر وہ رول کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ جب جاتا ہے تو پھر اس کے بچے آ جاتے ہیں، تو یہ بائی برتھ جو ہے وہ حکمرانی کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ لیکن یہاں پوئٹ کیا کہتا ہے کہ آنے والے اچھے وقتوں میں ایسا بالکل نہیں ہوگا، ہرگز نہیں ہوگا، بلکہ قابلیت دیکھی جائے گی۔ انسان جو قابل ہوگا وہی حکمرانی کرے گا۔ اینڈ بی ایکنالجڈ اسٹرانگر، یعنی کہ زیادہ زور سے اس کا اعتراف کیا جائے گا، اس بات کا اعتراف کیا جائے گا کہ ہمیں جو حکمران چاہیے وہ قابل ہونا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ہم جو ہے وہ بائی برتھ رولر جو ہے وہ سلیکٹ کرتے رہیں۔ دا پراپر امپلس، یعنی کہ مناسب تحریک، اس مقصد کے لیے مناسب تحریک ہیز بین گیون، یہ شروع ہو چکی ہے۔ ویٹ آ لٹل لانگر، بس آپ تھوڑا سا انتظار کریں۔ دیر از اے گڈ ٹائم کمنگ بوائز، اے گڈ ٹائم کمنگ، بچوں اچھا وقت آنے والا ہے، اچھا وقت آنے والا ہے۔ وار ان آل مینس آئیز، وار جنگ، ان آل مینس آئیز یعنی کہ تمام انسانی نظروں میں۔ شیل بی کیا ہوگی؟ اے مانسٹر آف انیکویٹی، اے مانسٹر آف انیکویٹی کا مطلب ہے کہ انسانیت پر ظلم، انسانیت پر ظلم تصور کی جائے گی۔ جنگ ان دا گڈ ٹائم کمنگ، آنے والے اچھے وقتوں میں، یعنی کہ آنے والے جو ہمارا اچھا وقت ہے وہ کیسا ہوگا کہ وہاں پر جنگ جو ہے وہ کیا تصور کی جائے گی؟ انسانیت پر ظلم تصور کی جائے گی۔ اچھا، پیج نمبر 95 پر آتے ہیں۔ اسٹینزا نمبر 1 2 3 4 5 6، اسٹینزا نمبر 6۔ نیشنز شیل ناٹ quarrel then، پھر قومیں آپس میں نہیں لڑیں گی، نہیں جھگڑیں گی۔ ٹو پروو، اس بات کو ثابت کرنے کے لیے، which is the stronger، کہ کون زیادہ طاقتور ہے۔ nor slaughter، یعنی کہ پھر انسانوں کا قتل عام بھی نہیں ہوگا۔ nor slaughter man for glory's sake، یعنی کہ اپنے عروج، glory's sake کہتے ہیں عروج کی خاطر، یعنی کہ اپنے عروج کی خاطر قومیں ایک دوسرے سے نہیں لڑیں گی، نہیں جھگڑا کریں گی، اور نہ ہی انسانیت کا قتل عام ہوگا۔ ویٹ آ لٹل لانگر، بس تھوڑا سا انتظار کریں۔ نیکسٹ اسٹینزا کی طرف موو کرتے ہیں۔ دیر از اے گڈ ٹائم کمنگ بوائز، اے گڈ ٹائم کمنگ، بچوں اچھا وقت آنے والا ہے، اچھا وقت آنے والا ہے۔ لیٹ اس، آئیں، ایٹ ہم اس کی مدد کرتے ہیں۔ آل وی کین، جتنا ہم کر سکتے ہیں۔ ایوری وومین، تمام عورتیں۔ ایوری مین، تمام مرد۔ دا گڈ ٹائم کمنگ، آنے والے اچھے وقت کی خاطر ہم اس میں شامل ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے جد و جہد کرتے ہیں۔ اسمالسٹ ہیلپس، یعنی کہ چھوٹی سی امداد اگر ہم کسی کی کرتے ہیں، اف رائٹلی گیون، اگر وہ صحیح طرح سے کر دی جائے، میک دا امپلس اسٹرانگر، تو وہ امپلس اسٹرانگر یعنی کہ ہماری اس تحریک کو اور زیادہ مضبوط کر دے گی۔ اگر ہم اس نظریے کی خاطر اپنی تھوڑی سی بھی چھوٹی سی کنٹریبیوشن اس نظریے کے لیے اگر کر دیتے ہیں تو وہ ہماری اس تحریک کو کہ آنے والا زمانہ اچھا ہوگا اور زیادہ مضبوط بنا دے گی۔ اٹ ول بی اسٹرانگ انف ون ڈے، ایک دن یہ خیال اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا، یہ نظریہ اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ ویٹ آ لٹل لانگر، بس تھوڑا سا انتظار کریں۔ اچھا، اب یہ کوسچن آنسرز، یہ ہماری پوم تھی، اس میں چارلس میکے نے آپ کو بتایا کہ آنے والا اچھا زمانہ جو ہے وہ کیسا ہوگا، کہ وہاں پر لوگ
پین کو پریفر کریں گے کس کی جگہ پر، سارٹ کی جگہ پر، اور جنگ کو پریفر نہیں کیا جائے گا بلکہ امن کو پریفر کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ جنگ جو ہے وہ تمام قوموں میں کیا سمجھی جائے گی، انسانیت پر ظلم سمجھا جائے گا اسے. تو بس ہمیں اسی نظریے کو آگے لے کر چلنا ہے اور اس کی مدد کرنی ہے اور اس نظریے کو ہمیں آگے بڑھانا ہے.